السلام علیکم، میں اور شرحان آپ دیکھ رہے ہیں جابس ڈاٹ پی کے۔ جیسے کہ آپ کو معلوم، میں آپ کو نئی نئی جابس لے کر اور ایڈمیشن لے کر آتا ہوں، تو آج میں آپ کو جو جابس لے کر آئے ہوں وہ ہے آسامی ماحولیات ہے حکومت خیبر پختونخوا ماحولیات میں جاب ہے، اور اس کے بارے میں آپ کو ڈیٹیل سے بتاؤں گا۔ تو اس سے پہلے میرے چینل کو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے اور بیل کے آئیکن پہ لازمی کلک کیجیے۔ بیل کے آئیکن پہ لازمی اس طرح کے کلک کیجیے تاکہ اس طرح کی نئی نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو موصول ہو۔ تو میرے اس چینل کو لائک کیجیے اور سبسکرائب کیجیے JOBS.BK۔ تو ناظرین، سب سے پہلے جس کا جو اشتہار کا فیصلہ سر جو اس پہ لکھا ہوا ہے، ادارہ تحفظ ماحولیات حکومت خیبر پختونخوا کی حالی اسامیوں کے لیے پر کرنے کے لیے درخواست مطلوب ہے، اسامیوں کی مستقل بنیادوں پر پر کی جائے گی۔ نام اسامی ڈرائیور ہے، بی بی ایس 6 ہے، تعداد اسامی 2 ہے، ڈومیسائل خیبر پختونخوا، خواندہ ایچ ٹی وی اور ایل ٹی وی، تعلیم میٹرک میڈل یا کوئی بھی نہیں ہو، اور ڈرائیونگ لائسنس حامل ہو اور 3 سال کا تجربہ رکھتا ہو ڈرائیونگ، اور عمر کی حد ہے 21 تا 40 سال، اور خواہش مند حضرات سے التماس ہے کہ اپنی درخواست میں میں تصدیق شدہ دستاویزات کے ساتھ نقل کے ساتھ اس اشاعت کے 15 دن کے اندر موصول ہونی چاہیے۔ 17 تاریخ پہ اس کی پبلش ہوئی ہے ایڈورٹائزمنٹ کی، اس کے بعد جو 15 دن کاؤنٹ کرے تو اس کی لاسٹ ڈیٹ ہوگی، اور جو اس کے ایڈریس ہے اس ایڈریس پر اپنا سادہ اپلیکیشن سینڈ کرے ڈائریکٹر انوائرمنٹل پروڈکشنز ایجنسی خیبر پختونخوا، ڈائریکٹر انوائرمنٹل پروڈکشن ایجنسی خیبر پختونخوا، 3rd floor SDO بلڈنگ خیبر پختونخوا پشاور کینٹ۔ فون نمبر جو اس کی ہے وہ نیچے دیا گیا ہے۔ تو بہت شکریہ، میرے چینل کو لائک کیجیے اور شیئر کیجیے۔